ناظرین آپ تمام کا زیڈ نائن اردو نیوز میں خیر مقدم ہے۔ شہر حیدرآباد میں گنیش نوراتری کا عظیم الشان جشن آج اختتام پذیر ہوا۔ جڑواں شہروں میں گنیش کی مورتیوں کے جلوس جو کہ آنکھوں کی ضیافت کے طور پر شروع ہو چکی ہے، اولڈ سٹی سمیت تمام علاقوں میں جشن کا ماحول دیکھا جا رہا ہے۔ خیرتآباد میں آج صبح 7 چہروں والے مہاگنپتی کا جلوس شروع ہو چکا اور بہت بڑی کرین کی مدد سے اسے 70 فٹ بت کو ٹرالی میں رکھا گیا۔ شہر بھر میں گنیش کی مورتیوں کا وسرجن کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ تمام سڑکیں شوبھا یاترا سے مصروف ترین نظر آ رہی ہے۔ وسرجن میلے کا مشاہدہ کرنے کے لیے لاکھوں عقیدت مند حیدرآباد پہنچ رہے ہیں۔ اہلکار ٹینک بن اور دیگر مقامات سے یہاں پر وسرجن دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ تمام گاڑیوں کو اس روٹ پر موڑ دیا گیا ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے عہدیداران، زونل کمشنر، سٹی پولیس اور محکمہ ٹریفک کے عملے نے اسے جلد مکمل کر لیا ہے۔ خود تلنگانہ ریاست کے چیف منسٹر ریونت ریڈی نے ان انتظامات کی نگرانی کی۔ ریونت ریڈی آج صبح 11 بجے اپنی رہائش گاہ سے سیدھے ٹینک بن پہنچے۔ گریٹر حیدرآباد کمشنر امراپالی کاٹا، حیدرآباد سٹی کمشنر آف پولیس سی وی آنند اور دیگر عہدیداروں نے نکلس روڈ کے ساتھ فٹ پاتھ پر مارچ کیا۔ اس موقع پر ریونت ریڈی کے ہمراہ سابق وزیر خیرتآباد ایم ایل اے دانم ناگیندرا، پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ اور دیگر اعلی اہلکار بھی موجود تھے۔ اس کے بعد ریونت ریڈی نے کرین آپریٹر سے خصوصی بات چیت کی۔ انہوں نے مورتیوں کے وسرجن کے دوران کی جانے والی احتیاطی تدابیر کے بارے میں دریافت کیا اور پھر ریونت ریڈی نے جی ایچ ایم سی کے صفائی کارکنان سے بھی ملاقات کی اور ان کے تمام تر درپیش مسائل سنے اور ان درپیش مسائل کو حل کرنے کا بھی وعدہ کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ پیش ہے زیڈ نائن اردو نیوز کی یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ ترین خبروں سے اپڈیٹڈ رہنے کے لیے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں۔